السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام دیکھنے والوں کو. ہیومینٹی ڈور فاؤنڈیشن پاکستان مدینہ میلبورن آرگنائزیشن پاکستان کی طرف سے خوش آمدید. اور آج جو ویڈیو بنانے کا مقصد ہے وہ اس وقت ہم کھڑے ہیں مین چار نمبر چوک پہ, اور یہاں پر 12 انچ کی پائپ لائن جو ہے وہ ڈلنی ہے یو سی 7 کے لیے, جو کہ 4 نمبر سے لے کر 5.5 تک کا حلقہ ہے, اور اس حساب سے ٹیپو سلطان سے لے کر چاندنی چوک تک. تو یہ جو علاقہ ہے 15-20 سالوں سے ان کو پانی نہیں مل رہا. بہت گھر, بہت لوگ, بہت روڈ والوں کو پانی کی قلت ہے, ان تک پانی نہیں پہنچتا. یہ اس کے لیے محنت کی گئی, کراچی میئر سے اپروول کیا گیا, الہی بخش صاحب جو چیئرمین ہے ان کا کہنا ہے کہ بھائی 5-6 سال میں نے اس کے اوپر ورکنگ کی ہے, تب جا کے اپروول ہوا ہے. لیکن کل یہ افتتاح ہو رہا تھا اور اس میں کہا گیا کہ فہیم پٹنی صاحب جو ایم پی اے ہیں ڈی ایس 113 کے غالباً, وہ آئے اور وہاں کی عوام آئی 3 نمبر کی, انہوں نے کام روکا. تو اگر 3 نمبر کی عوام ہے یا 5 نمبر کی عوام ہے یا چاندنی چوک, یہ ساری ہماری اپنی عوام ہے, ہماری اپنی مائیں بہنیں ہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے, چاہے کوئی ایم پی اے ہے, ایم این اے ہے, منسٹر ہے, گورنر ہے, اگر آپ کو اللہ نے عہدے پہ لایا تو آپ جوڑ والے کام کرو, نہ کہ توڑ والے کام کرو. آپ کو چاہیے, یہاں پر بھی آپ کی مائیں بہنیں رہتی ہیں, آپ کے لوگ ہیں, آپ کے بزرگ ہیں, اور 3 نمبر کی طرف بھی یہ بھی آپ کے لوگ ہیں, یہ سب ہمارے لوگ ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 3 نمبر والوں کو تو پانی مل رہا ہے ماشاء اللہ, لیکن جو اس پٹی کو نہیں مل رہا, اگر ان کا حق ہے, ان کے لیے لایا گیا ہے, تو آپ سب سے میں یہ کہوں گا کہ ان کا حق ان کو دیا جائے. بھائی پٹی صاحب ہے, ان سے میں یہ کہوں گا, ماشاء اللہ آپ ایم پی ہے, اگر آپ کہہ رہے کہ اس طرف والوں کو پانی نہیں ملتا, تو میں اپنی آنکھوں سے میں نے دیکھا ہے وہاں ماشاء اللہ سب کو پانی ملتا ہے, اللہ اور برکت ڈالے اس میں. نہیں, اگر مسئلہ ہے تو آپ ایم پی اے, اللہ نے آپ کو پاور دی ہے, آپ نئی لائن بچھائے, ہم آپ کے ساتھ ہیں کہیں پر بھی جانا. تو بھائی اس کے لیے میں عوام سے کہوں گا کہ انشاءاللہ آج بھی میری بات ہوئی ہے چیئرمین سے, اور پانی جو ہے اس کے لیے ایک کال پہ عوام کو نکالنا پڑے تو بالکل نکلے, اپنے حق کے لیے, جھگڑے کے لیے نہیں. ہم نے جوڑ پیدا کر لے توڑ نہیں, تو ہر ایک سے درخواست ہے کہ خدا را جا کے اپنے حق کے لیے, اب نہیں تو کب, 15-20 سالوں سے پانی نہیں مل رہا, اب اگر ملنا جا رہا ہے تو آپ ایک ہو جائے, سب جو ہے ایک پلیٹ فارم پہ آ جائے. تو بھائی یہاں جو بلدیاں میں نا پانی ایسے ملتا ہے, میں ٹینکر دکھاؤں, ٹینکروں میں پانی ملتا ہے. بھائی ہماری چاہت ہے کہ پانی ہر ایک گھر کی ضرورت ہے, ہر ایک گھر والوں کا حق ہے, یہ ان کو ملنا چاہیے. یہ ہماری طرف سے ایک میسج ہے, ہر ایم پی اے, ہر ایم این اے, ہر چیئرمین, ہر وائس چیئرمین سے کہوں گا کہ خدا را آپ لوگوں کو اللہ نے عہدہ دیا, سیٹ دیا, آپ جو ہے عوام کو لے, آپ جو ہر ایک کا دکھ درد ماننے والے بن جائیں, آپ جو ہے ہر ایک کو حق دینے والے بن جائیں, کیونکہ کل کو ہم نے مرنا, اللہ کو جواب دے. یہ ہمارا ایک میسج تھا. ہمارے جنرل سیکرٹری نجیب اللہ عثمانی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو ہم یہی کہیں گے کہ خدا را اپنے حق کے لیے نکلو, اور جو چیئرمین وائس چیئرمین ہو جو کام کرانے کا بھائی وہ بلائیں, اداروں کو بلائیں, رینجرز کو بلائیں, پولیس کو بلائیں, ان کو بھی لے کے اس میں انگیج کرے, تاکہ کوئی تصادم, کوئی فساد ہم نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں جس کا حق ہے اس کو اس کا حق ملا جائے, پانی ہر ایک کا حق ہے ہر گھر تک پہنچائے. اسی کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا, میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا, اور جب آواز لگے تو بھرپور یہاں تمام لوگوں نے علاقے کے آنا ہے اور ساتھ دینا ہے. جزاکم اللہ خیر.